بنی اسرائیل کی آخری دو آیات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے قل ادعو اللہ اب ادعو الرحمن ایم ما تدعو فلہ الاسماء الحسن ولا تجہر بھی ولا تخافت بها وابتغ بین ذلك سبیلا وقل الحمد للہ اللذی لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا قل ادعوا الله او الرحمن اے محبوب آپ فرما دیں پکارو اللہ کو اللہ کے نام کے ساتھ <تصفح> یا پکارو اللہ کو رحمان کے نام کے ساتھ <تصفح> اس آیت کی وجہ تسمیہ یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے تو نماز کے بعد دعا کرتے تھے تو آپ ایک دفعہ دعا کر رہے تھے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم اللہ کی صفات بیان کر رہے تھے تو مشرقین نے مکہ نے سنا کیا سنا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا میں یا اللہ یا رحمان تو مشرقین نے کہا اچھا ان کے بھی دو خدا ہیں دو معبود ہیں ایک اللہ ہے ایک رحمان ہے تو ہم بھی تو کئی معبودوں کو مانتے ہیں یہ بھی تو دو کو مانتے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر مشرقین مکہ نے یہ اعتراض اور سوال کیا تو اس بات کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا اللہ نے یہ قرآن کی آیت اتاری اور اس کی وضاحت فرما دی کہ اے محبوب ان مشرقین سے کہو کہ جو تم سمجھ رہے ہو ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ کے صفاتی نام ہیں اللہ کے صفاتی نام اللہ کے حدیث کے مطابق کم و پیش ایک سو ایک کم ایک سو نام ہے اسماع الحسنہ جی یہ قرآن کی ابتدا میں بھی ہے یہ یہ اللہ کے صفاتی نام جس نام سے بھی پکاریں مسمہ ایک ہے مسمّہ ایک ہے یعنی وہ اللہ ہے اللہ کے جتنی صفاتی نام ہیں جس صفاتی نام سے بھی پکاریں تو مراد کیا ہوگا اللہ ہوگا اللہ کے صفاتی نام میں سے جس نام کے ساتھ بھی اللہ کو پکاریں یا رحیم یا کریم یا جبار یا کہار یا زلجل جلال ولی یا رحمان یا رحیم جس نام سے پکاریں گے مراد کون ہوگا اللہ تو اللہ نے فرمایا ان سے کہو کہ ہم اپنے رب کو اللہ کے نام سے پکاریں یا رحمان کے نام سے پکاریں مراد ہماری صرف اللہ ہے تم جو پکارتے ہو نا مشرقین سے کہا گیا تم جو پکارتے ہو نا ودا سعا یا لات منات عزا ان کے بتوں کے نام تھے خداؤں کے وہ مسمہ الگ الگ ہے یعنی لات الگ بت ہے عزا الگ بت ہے منات الگ بت ہے لیکن ہمارے رب کے جو صفاتی نام ہیں ہم جس نام سے بھی پکارتے ہیں ذات صرف ایک ہے وہ اللہ ہے ذات صرف ایک ہے وہ اللہ ہے تو ان کے اس اشکال کا اس اعتراض کا اس سوال کا اس آیت میں جواب دیا گیا اور اس آیت کا شان نزول یہ ہے اور پھر یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے جتنی صفاتی نام ہیں ان کو یاد کیا جائے ان کو یاد کیا جائے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اللہ کے ان اسما کو اس سو نام ایک کم سو نام کو یاد کر لے تو اللہ اس کو جنت میں داخل فرمائے تو اس کی بہت برکتیں ہیں ان اسما کی تو اگر یاد نہیں کر سکتے تو روزانہ قرآن کھولا کریں اور پہلے یہ پڑھ لیا کریں تاکہ اس کی برکت اس کے فوائد ہم سب کو حاصل ہو اور اپنے بچوں کو یاد کروائیں بچے چھوٹے وہ جلدی یاد کر لیتے ہیں تو ان اسما کو یاد کرنا اور پھر ان کو پڑھنا یہ اس کی بہت بڑی برکت ہے بہت سارے فوائد ہیں ایاماں اماں تدعو فلاح الاسماء الحسنہ کہ جس نام سے بھی اپنے رب کو پکارو گے ہاں جی فلاح الاسماء الحسنہ اس کے سارے کے سارے نام اچھے نام ہیں اللہ کے جتنی نام ہیں سارے اچھے نام ہیں سارے صفاتی نام جو اللہ کے ہیں وہ سارے اچھے نام تو ان ہر نام میں اس کی برکت ہے ولا تجہر بسلاتی کا اور اپنی نماز میں جو تلاوت ہے قرآن کی وہ زور سے بھی نہ کریں ولا تو خافت بھی اور اتنی اہستہ بھی نہ کریں کہ پیچھے مقتدی جو کھڑے ہیں ان کو سمجھنا ہے اس آیت کا بھی سبب شان نظور ہے وہ یہ ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے تھے تو با آواز بلند نماز پڑھاتے تھے جو جہری نماز ہے جہری نماز جاہری نمازیں اس کو کہتے ہیں جس میں تلاوت آواز سے کی جاتی ہے اور سری نمازیں وہ ہیں جس میں تلاوت آہستہ کی جاتی ہے جو سری نمازیں ہیں اس میں بھی امام جو تلاوت کرے آہستہ وہ اس کو خود کو سمجھ آئے تلاوت ایسی کرے کہ اس کو خود سمجھ آئے اور جو جاہری نمازیں ہیں اس میں مقتدیوں کو سمجھ آئے قرآن جو پڑھا جا رہا ہے اصل میں وجہ یہ تھی یہ آیت اس وجہ سے اتری کہ جب آپ جہری نماز پڑھاتے اور قرآن بآواز پڑھتے تو مشرقین مکہ کو قرآن سے مخالفت تھی وہ نفرت کرتے تھے قرآن سے بھی جبریل سے بھی کیونکہ جبرائیل علیہ السلام قرآن لے کر آئے وہ ان سے نفرت کرتے تھے ان کی نفرت کا یہ یہ عالم تھا کہ وہ جب بھی یہ آواز سنتے تو اپنی کانوں میں انگلیاں ڈال دیتے یا بھاگ جاتے تو اللہ نے فرمایا کہ اے محبوب یہ تو جو کچھ کرتے رہیں کرتے رہیں ان کی کوئی بات نہیں ہے لیکن آپ جب نماز پڑھائیں تو آپ اپنی نماز میں ولا تجہر بسلاتی کا اپنی نماز میں اتنا زیادہ آواز بلند بھی نہ کریں ولا تخافت خافت بھی اور نہ اتنی آہستہ اس میں اپنی آواز کریں کہ پتہ بھی نہ چلے وب بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا سبیلا بلکہ درمیانی راستہ تلاش کریں وبتا ہوئے تلاش کریں بینزالی کا سبیلا درمیانی راستہ نہ اتنا زیادہ آواز نہ اتنا کم آواز کہ جو پیچھے مقتدی ہیں وہ سمجھ لیں بعد کے جو بہر ہیں یا گلی میں ہیں یا ادھر ادھر ہیں جی جو حرم سے جو نماز میں نہیں ہیں ان کو آواز پہنچانا ضروری نہیں بلکہ جو مقتدی جو پیچھے کھڑے ہیں ان کو آواز پہنچانا ضروری ہے تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ آپ درمیانی راستہ تلاش کریں اچھا یہ حکم جو ہے نا یہ حکم مفسرین نے لکھا ہے یہ حکم صرف مکہ میں تھا اس وقت کے حالات کے مطابق یہ بعد میں حکم منسوخ ہو گیا کہ آپ آواز سے قرآن کی تلاوت نہ کریں بلکہ آہستہ کریں جب آپ ہجرت کر کے مدینہ آئے اس وقت یہ حکم مفسرین نے بعض نے یہ لکھا ہے کہ یہ حکم منسوخ ہو گیا جتنی زور سے تلاوت کر سکتے ہیں کریں کیونکہ اس وقت ابتدائی حالات تھے مشرقین جہاں قرآن سنتے وہ نماز میں تو ہوتے ویسے نہیں تھے نماز تو پڑھتے نہیں تھے ادھر ادھر گھومتے تھے تو جہاں قرآن کی تلاوت سنتے آواز سنتے تو پھر وہ کیا کرتے گالیاں دیتے نفرت کا اظہار کرتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کو اور جبرائیل کو تو اس لیے اس وقت یہ حکم دیا گیا کہ آپ زیادہ آواز بھی اور اتنی آہستہ بھی نہ ہو بلکہ درمیانی آواز ہو وق الحمد للہ جی اور فرما دیجئے الحمد للہ سب تعریف ہیں اللہ کے لیے اللہ جی لمیت تخیص وہ اللہ جس کے نہ اولاد ہے اللہ کی اولاد نہیں ولاں یکل شریکن فلم الک اور نہ ہی اس کی سلطنت میں کوئی اس کا شریک ہے ولا یق ال شریکن اور کوئی شریک نہیں اللہ کا فلم الک اس کے اقتدار میں اس کے بادشاہی میں ولا یق الو ولیم میں اور نہ ہی کوئی اس کا مددگار ہے ولیم اور کوئی اللہ کا مددگار نہیں منت ظلے اس کی توانائی میں کہ اللہ نہ کمزور ہے کیونکہ کمزور کو مددگار کی ضرورت ہوتی ہے نا کہ وہ دوسرے کی مدد چاہتے ہیں اللہ کمزور ہی نہیں ہے منت لے کہ اس کی توانائی میں کہ کمزوری ہو کہ پھر دوسرے کی مدد چاہے اللہ کسی دوسرے کی مدد سے بھی بری ہے و تبر ہو اور اس کی بڑائی ہے وہ بڑا ہے تقبیرہ ہاں جی سب سے بڑا ہے اس کی بڑائی بیان کریں اور تقبیرہ خوب بیان کریں اس کی بڑائی خوب بیان کریں وہ تبر ہو اس کی بڑائی بیان کریں تقبیرہ خوب بیان کریں یہ آیت بہت اہم آیت ہے بہت اہم یہ جو سورت ہم نے شروع کی تھی سورت سبحان اللہ اسرا بآبی سبحان اللہ سے شروع ہوئی یہ سورت بری اسرائی اور آخر میں الحمد للہ اللہ اکبر سبحان اللہ الحمد للہ اللہ آخر آخری کلمات یہ ہیں الحمد للہ آخری آیت یہی ہے نا الحمد للہ تو یہ صورت سبحان اللہ سے شروع ہوئی اور ختم کہاں پہ ہوئی اللہ اکبر پر الحمد للہ بھی آیا اللہ اکبر بھی آیا اور درمیان میں سارا کے سارا وہ توحید لا الہ الا اللہ تو اس لیے خاص طور پر یہ آیت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں کو یاد کرایا کرتے تھے یہ آخری آیت سورت بری اسرائیل کی جو بچہ پیدا ہوتا اور جب بولنے کے قریب ہوتا تو اپنے بچوں کو یہ آیت سکھاتے تھے کیوں اس لیے کہ اس آیت میں توحید ہے اس آیت میں توحید ہے خالصتاً توحید ہے الحمد للہ لم تخیذ ولدا ولم يك الل شریک فل ملك ولم يق اللو ولیي منظ الوقبر و تقبيلہ ایک تو توحید ہے دوسرا مشرقيں کے مذہب کی تردید ہے کیونکہ مشرق اللہ کے اللہ کو مانتے تھے اور اپنے بتوں کو بھی مانتے تھے وہ شرک کرتے تھے شرک کی تردید کی گئی ولم ی لَهُ شریک فِي ملک شرک کی تردید کی گئی اور اسی طرح اس آیت میں مجوسیوں کے مذہب کی تردید کی گئی اسی طرح اس آیت میں یہودیوں کے مذہب کی تردید کی گئی یہودی کہتے تھے کہ اللہ بھی ہے اور اللہ کا بیٹا بھی ہے اقالت یہود ازیر رونبن اللہ یہودی کہتے تھے کہ حضرت عزیر اللہ کا بیٹا ہے اور اسی طرح عیسائی جو ہے وہ کہتے تھے وقالت نصارہ مسیح ابن اللہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے تو ان کے مذہب کی بھی تردید کی گئی اور اسی طرح جو یہ جو یہودی ہو گئے عیسائی ہو گئے مشرق ہو گئے ان تینوں کی اور مجوسیوں کی مجوسی ان کے مذہب کی بھی اس میں تردید کی گئی تمام باطل مذاہب کی اس آیت میں تردید کی گئی تمام باطل مذاہب کی اس آیت میں تردید کی گئی کیونکہ وہ اللہ کو مانتے تھے یہودی لیکن کہتے تھے عزیر حضرت وزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے عیسائی اللہ کو مانتے تھے لیکن کہتے تھے حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے اور مشرق کیا کرتے تھے وہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مانتے ہیں تو ان کی بھی تردید کی گئی ولم يتخذ والدا اس اس ان الفاظ میں سب مذاہب کی کیا کر دی گئی تردید کیا کر دی گئی تو اس لیے اس آیت کو یاد کرنا چاہیے جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بولنے والے بچوں کو یاد کرواتے تھے تو ہمیں بھی اپنے بچوں کو یاد کرانی چاہیے ہمیں خود بھی اس آیت کو یاد کرنا چاہیے اور بھی اس کے بہت سارے فضائل ہیں حادیث میں آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تنگ دست ہو جو مسائل سے دو چار ہو اس کو چاہیے کہ اس آیت کی تلاوت کریں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک دفعہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باہر نکلا اور حدیث کے الفاظ یوں ہیں کہ حضور نے فرمایا اپنا ہاتھ یوں کیا اور میں نے بھی اپنا ہاتھ حضور کے ہاتھ میں ہاتھ دیا کہ میرے ہاتھ کو حضور نے پکڑا جیسے ہاتھ پکڑتے ہیں حضور نے میرے ہاتھ کو پکڑا ہم بہر نکلے ہم ایسے جا رہے تھے تو ایک آدمی سے ملاقات ہوئی اور وہ آدمی پریشان تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں پریشان ہو تو وہ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے حالات ایسے ہیں کہ میرے لیے کھانے کو کچھ نہیں ہم بھوکے رہتے ہیں تنگ دستی اتنی ہے کہ حالات میرے اوپر بہت تنگ ہیں تو حضور نے ارشاد فرمایا اچھا میں آپ کو پھر ایسی چیز بتاؤں کہ آپ کے حالات سدھر جائیں اور یہ تنگ دستی کا خاتمہ ہو جائے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ ضرور بتائیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ آیت سکھائی یہ آیت بتائی یہ آیت الحمد للہ جی لمیت تخیذ ولدم ولاب الُو شریکن فل ولم ولاب الہ ولی محض وقبر و تقبیر تو وہ صحابی کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے میں نے اس آیت کو روزانہ پڑھنا شروع کر دیا کچھ دن گزرے میرے حالات سنور گئے تنگ دستی دور ہو گئی خوشحال ہو گیا پھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا حضور نے پوچھا بتا تیرے حالات کیا ہے تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ نے جو مجھے بتایا تھا کہ قرآن کی اس آیت بنی اسرائیل کی آخری آیت کو پڑھا کرو اللہ تیرے حالات سنوارے گا تو میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا آج الحمدللہ مجھے کوئی تکلیف کوئی پریشانی کوئی تنگ دستی نہیں تو اس کی اور بہت سی برکات ہے کہ جب وہ سوتے وقت اس آیت کو پڑھا جائے ایک تو شیاطین سے چور چوری سے ڈکیٹی سے ہر قسم کی آفت سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھتے ہیں یہ آیت اتنی بڑی طاقتور ہے اس لیے اس آیت کو یاد کر لیں اور اس کو پڑھا کریں دو لینے ہیں صرف دو لین وقولی الحمد للہ الزی يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ ولا لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ ولم لَهُ الحو ولیم نزبر ہو تقبیر اصل میں یہ آیت عقیدہ بناتی ہے عقیدہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے عقیدہ یہی ہے اس کے پڑھنے سے عقیدہ مضبوط ہوتا ہے اللہ پر یقین مضبوط ہوتا ہے اور جب اللہ پر یقین مضبوط ہو اور اللہ اپنے بندے کو دیکھتے ہیں کہ یہ بار بار میری توحید بیان کر رہا ہے تو اللہ اس کو پسند کرتے ہیں اس میں اس آیت میں جو توحید بیان کی گئی ہے وہ اسلامی توحید ہے توحید تو وہ بھی بیان کرتے تھے مشرق توحید تو یہودی بھی بیان کرتے تھے توحید عیسائی بھی بیان کرتے ہیں یہاں پر جو توحید ہے وہ خالصتا اسلامی توحید ہے جو اسلام میں توحید بیان کی گئی ہے وہ صرف اللہ کی ہے وہ صرف اللہ کی ہے اس میں اور کوئی ملاوٹ نہیں ہے اس آیت میں وہ توحید بیان کی گئی ہے تو اس لیے اس آیت کو خود بھی پڑھنا چاہیے روزانہ اور اپنے بچوں کو بھی یاد کرانی چاہیے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق توحفیق Because.